हैं। हमें कानून मत पढ़ाओ, हमें इस्लाम मत पढ़ाओ, हमें शरीयत मत पढ़ाओ। हम इंसान हैं, हमारे हुकूक हैं, और मेरी शादी मेरी मर्जी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरी शादी मेरी मर्जी, मेरी शादी मेरी मर्जी। पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में इद्दत के हवाले से किसी औरत को या मर्द को सजा हुई, और ये जो फैसला आया है इसका इसरार सिर्फ बुशरा के ऊपर नहीं है या इमरान खान के ऊपर नहीं है। पाकिस्तान की 49% जो औरतों की पॉपुलेशन है, आपने उनके सरों पे वैसे ही तलवार दोबारा लटकाने की कोशिश की है। किसी औरत के खिलाफ वो मजीद यूज कर सकता है, वो हमारी जिंदगियां खतरे में डाल सकता है। जैसे कि आपको पता है, ऐसे फैसलों के नतीजे में या ऐसी प्रेसिडेंट्स के नतीजे में औरतों की जानें जाती हैं, उनको कम्प्लीटली ऑस्ट्रेसाइज कर दिया जाता है। और हमेशा सोसाइटी हमारी, अनफॉर्चुनेटली हमारी पैट्रियार्कल सोसाइटी मर्द के साथ ही खड़ी होती है। तो आज हम हायर कोर्ट्स तक एक तो ये अपनी एप्रीहेंशन और अपनी ये उम्मीद पहुंचाना चाहते हैं, ये औरतों की आवाज बल्कि उन तक पहुंचाना चाहते हैं कि इस फैसले को ओवरटर्न करें, नहीं तो आप इस माशरे की, इस मुल्क की औरतों को मजीद खतरे में डाल रहे हैं। इसके साथ साथ मैं अभी डॉक्टर फरजाना बारी को दावत दूंगी कि वो इस केस के बारे में और हमारा जो औरत मार्च का स्टांस है वो मजीद आपको क्लियरली आपके सामने रखें। बरिया, जैसे कि आपने सुना कि ये औरत मार्च की जो एक पोजीशन है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि औरत मार्च जो है वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ एफिलिएटेड नहीं है, बल्कि वो एक फ्रंट लाइनर्स है जो पाकिस्तान में औरतों का जो राइट्स का जो तहफ़्फ़ुज़ है उसके वो फ्रंट लाइनर्स हैं। वो फ्रंट पे आके उसके लिए जदोजहद करते हैं, और पाकिस्तान की रियासत या पाकिस्तान की जुडिशरी या पाकिस्तान के अंदर जो पैट्रियार्कल माइंडसेट है, जहाँ भी उसका इजहार होता है, औरत मार्च जो है उसकी कंडेमनेशन के लिए हर तरह के खतरात मोल लेकर जो है वो औरतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सबसे आगे होते हैं। हम ये समझते हैं कि ये जो इद्दत का फैसला आया है पाकिस्तान में, ये इंतहाई शॉकिंग, इंतहाई काबिल मज़म्मत, बहुत पैट्रियार्कल, एंटी वुमेन, मैं समझती हूँ कि ये ह्यूमन है। ना सिर्फ ये कि औरतों पे बल्कि मर्दों पे भी इसके असर होंगे। तो ये जो एक फैसला आया है, हम ये समझते हैं कि क्योंकि इसकी इम्प्लीकेशन पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में इद्दत के हवाले से किसी औरत को या मर्द को सजा हुई, और ये जो फैसला आया है इसका इसरार सिर्फ बुशरा के ऊपर नहीं है या इमरान खान के ऊपर नहीं है। पाकिस्तान की 49% जो औरतों की पॉपुलेशन है, आपने उनके सरों पे वैसे ही तलवार दोबारा लटकाने की कोशिश की है। पाकिस्तान की जो जुडिशरी है, जिसकी हम जोर मजम्मत करते हैं, जहाँ पे एक पैट्रियार्कल माइंडसेट बैठा हुआ है, कि वही जुडिशरी है जिसने हदूद ऑर्डिनेंस में 27 ईयर्स तक, वो हदूद ऑर्डिनेंस जिसमें औरतें जब रेप हो जाती थी, उस सभी मर्दों की, 4 मर्दों की गवाही मांगते थे। 27 साल लगे पाकिस्तान में औरतों की तहरीक को कि हम ये साबित करें कि ये गैर इस्लामिक है, और ये तमाम वो अदवार था जिसके अंदर जो जेलें थी वो हदूद ऑर्डिनेंस में औरतों से भरी हुई। उस जद्दोजहद के नतीजे में जब फैमिली प्रोटेक्शन एक्ट आया तो हमने देखा कि ये सब जेलें जो है औरतें, वो सब जेलें खाली हो गई। अब ये एक नया पंडोरा बॉक्स पाकिस्तान की जुडिशरी खोलने जा रही है। मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान की औरतों का, हम सब की जिम्मेदारी है जो ये समझ रहे हैं कि किस तरह से इसकी इम्प्लीकेशन जो है वो औरतों के लिए एक अजाब बनेगी। उनकी ये जिम्मेदारी है कि हम ये प्रोटेस्ट करें, हम सोशल मीडिया पे इसको वायरल करें, ताकि कम से कम जो हमारी सुपीरियर जुडिशरी है, जिससे हमें कोई ज्यादा तवक्को नहीं है, लेकिन फिर भी हम समझते हैं कि उन तक पैगाम जाना चाहिए कि आप पाकिस्तान की औरत को अपने जुडिशल फैसलों के हवाले से इस तरह गैर महफूज नहीं कर सकते कि आपका कोई राइट नहीं है। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान में ऑलरेडी जो फैमिली लॉज है वो औरतों को डिस्क्रिमिनेट करते हैं। मर्दों को आपने इजाजत दी है, वो 4 शादियां कर सकते हैं बगैर औरत को बताए हुए कि उसका क्या कसूर है। ज़बानी कलामी उसको तलाक़ें देते हैं, और औरत कभी खुला देती है तो उसको ये साबित करना पड़ता है कि उसके पीछे कोई सॉलिड वजह है।
یہ جو پیرالل جوڈیشل سسٹم ہم نے بنائے ہوئے ہیں جس کا مریا نے ذکر کیا، ہماری اسٹیٹمنٹ میں بھی اس کا عورت مارچ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس میں بھی آپ دیکھیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ پیرالل جوڈیشل سسٹم جو ہے ان کو بھی ختم کیا جائے، فیملی لاز کو زیادہ آپ جینڈر جسٹ بنائیں. یہ بھی ہمارا مطالبہ ہے کہ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ آپ جو ہمارے فیملی لاز ہے اس کو جینڈر جسٹ بنائیں. اس کے اندر عدت کے معاملے میں یہ ہمارا ایک بہت کنسیڈریٹ موقف ہے کہ عورت میری نہیں تو کس کی مرضی، میری نہیں تو کس کی مرضی، میری نہیں تو کس کی مرضی. قاضی سن لے کس کی مرضی، جواب دیجئے. قاضی سن لے کس کی مرضی، قاضی سن لے کس کی مرضی، جنرل سن لے کس کی مرضی، فوجی سن لے کس کی مرضی. میرا جسم میری مرضی، میرا جسم میری مرضی، میری نہیں تو کس کی مرضی، میری نہیں تو کس کی مرضی، میرا جسم. کہ وہ اپنے کالے فیصلے ہمارے لال خون کے ساتھ لکھ لیتے ہیں. یہ عدلیہ کی تاریخ میں ایک انتہائی شرمناک فیصلے کے طور پر یاد رکھا جائے گا، اور شاید عدالت کے پاس عزت بچانے کا راستہ یہی ہے کہ اس فیصلے کو فوری طور پر کالعدم قرار دیا جائے اور پاکستان کی تمام خواتین سے معافی مانگی جائے، کیونکہ آپ نے ہماری ڈگنیٹی پر، ہماری پرائیویسی پر، ہماری باڈیلی آٹونومی کے اوپر حملہ کیا ہے. اور یہ پہلا حملہ نہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ یہ آخری حملہ بھی نہیں، لیکن ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جیسے جیسے آپ حملہ کریں گے ہم ایسے ہی باہر نکلیں گے، اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے اور آپ کو یہ بتائیں گے کہ یہ ملک، یہ نظام ایسے نہیں چلے گا. وہ تمام طاقتور حلقے جنہوں نے یہ فیصلہ لکھ کر شخص جو بنیادی انسانی حقوق میں یقین رکھتا ہے، ہر وہ سیاسی پارٹی جو بنیادی انسانی حقوق پہ یقین رکھتی ہے، اور ہر وہ شخص اور ہر وہ سیاسی جماعت جو جینڈر ایکویلٹی میں بلیو کرتی ہے، یہ ان سب کا مسئلہ ہے. یہ آپ کا بھی مسئلہ ہے، میرا بھی مسئلہ ہے، ڈاکٹر بشیر کا بھی مسئلہ ہے. جو سوشل میڈیا پر ہم نے دیکھا جس طرح سے اس فیصلے کی مذمت ہو رہی ہے، میں ایک کمزور شخص ہوں، اور کمزوری کی وجہ سے یہ جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا قانون ہے اس کے ڈر سے شاید میں وہ باتیں نہ کروں جو سوشل میڈیا پر کچھ لوگوں نے اظہار کیا ہے. لیکن دو باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. میں شاید جج کی تو ایسی مذمت نہ کر سکوں، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ وہ لوگ جنہوں نے یہ مقدمہ بنایا، وہ لوگ جنہوں نے پروسیکیوٹ کیا اس کو، میں ان کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، کنڈیم کرتا ہوں. جن لوگوں نے یہ مقدمہ بنایا ان کا خیال یہ تھا کہ شاید وہ ایک سیاسی لیڈر جو میرا مخالف ہے، شاید اس سیاسی لیڈر کا منہ کالا کر رہے ہیں. لیکن در حقیقت ان لوگوں نے جنہوں نے یہ مقدمہ بنایا، انہوں نے محض ایک سیاسی لیڈر کا منہ کالا کرنے کی کوشش نہیں کی، انہوں نے پاکستان کے تمام خواتین کا منہ کالا کرنے کی کوشش کی. ناکام کوشش، ناکام کو، اور ہم اس کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. آپ دیکھیے وہ جو سیاسی مخالف ہے ہمارا، ہم اس کو اپہولڈ نہیں کرتے، کم از کم میں نہیں کرتا، کیونکہ جتنی بھی ایسے جو قوانین ہیں ہمیں یاد ہے کہ انہوں نے بہت سارے. پھر ہم نے احساس ہوا کہ نہیں، یہ سیکسزم نہیں ہے، یہ شوونزم نہیں ہے، یہ پیٹریارکی نہیں ہے، یہ عورت سے نفرت ہے. اور یہ جو فیصلہ سنایا ہے عدالت نے، یہ بھی عورت سے نفرت کا ایک مظاہرہ ہے. ہمیں قانون مت پڑھاؤ، ہمیں اسلام مت پڑھاؤ، ہمیں شریعت مت پڑھاؤ. ہم انسان ہیں، ہمارے حقوق ہیں، اور میری شادی میری مرضی، میرا جسم میری مرضی، میری شادی میری مرضی، میری شادی میری مرضی، میری شادی میری مرضی. بیسس پہ یہ فیصلہ دیا گیا، اور ہم آج عورت مارچ کے پلیٹ فارم سے یہ بتانا چاہتے ہیں اور یہ ڈیمانڈ رکھتے ہیں کہ عدت کے کیسز میں، طلاق کے کیسز میں اور شادی کے کیسز میں عورتوں کا جو ورڈ ہے، عورتوں کی جو ٹیسٹیمنی ہے وہ فائنل ہونی چاہیے. کیونکہ پاکستانی سوسائٹی کے اندر، جو کہ اتنی پیٹریارکل سوسائٹی ہے، جس کے اندر عورتوں کو پہلے سے ہی اتنا دبایا گیا ہے،
گھر کے اندر, گھر کے باہر, ورک پلیسز کے اندر ہمارے لاز جو کہ ہمارے فیملی لاز ہیں یا کوئی اور لا ہے وہ آلریڈی اتنا ڈسکریمنیٹری ہے ہمارے اگینسٹ, آلریڈی وہ اس میں اتنی انیکویلٹیز ہیں, تو یہ فیصلہ مزید ان انیکویلٹیز کو ری انفورس نہیں کرے گا بلکہ وہ آگے جا کے اس کو کمپلیٹلی سولیڈیفائی کرے گا, اور فیوچر میں جو عام عورتیں ہیں جن کا آگے پیچھے کوئی نہیں ہے یا پھر جو کہ ایک کمزور طبقے سے آتی ہیں, ورکنگ کلاس ہے یا آپ کی مڈل کلاس ہے, ان کے اوپر ان کی لائف میں جو مرد ہیں یا کوئی بھی ہے اٹھ کے یہ کہے گا کہ میں نے اس کو طلاق نہیں دیا یا یہ مطلب اس طرح, کیونکہ اس میں ایک اور چیز میں ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں ساتھ ساتھ, ایک جو ہماری پیرالل دو سسٹم ہے, ایک شریعہ سسٹم جو کہ یوزولی ہماری سوسائٹیز میں فالو ہوتا ہے, اور اس کے بیسس پہ لوگ آج ہم میں سے ہر کوئی آج جو یہاں پہ کھڑا ہے وہ کسی نہ کسی ایسے کپل کو جانتا ہوگا کہ جن